السلام علیکم فرینڈس، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ خیر خیریت سے ہوں گے۔ تو میں آج آپ لوگوں کے لیے پارٹی ویئر ہیئر اسٹائل لے کر آئی ہوں، اور اس چینل پہ جو ہے میں ویڈیوز بناتی تھی پارلر کے حساب سے، لیکن جو ہے آپ لوگ جو ہے سپورٹ نہیں کرتے، تو اس لیے بس میں نے جو ہے ابھی بنانی بند کر دی ہے۔ اگر آپ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ میں آپ لوگوں کے لیے اچھی اچھی سی ویڈیوز پارلر کے حساب سے ہو اور اچھی اچھی سی ٹپس اور ریویوز لے کر آؤں، تو آپ مجھے زیادہ سے زیادہ سپورٹ کریں گے تو ہی میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آؤں گی، ورنہ ہم لوگ اتنی محنت کرتے ہیں اور آپ لوگ سپورٹ نہیں کرتے تو پھر جو ہے ہمارا ویڈیو بنانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ میں پارلر کا کورس بھی اسٹارٹ کیا تھا اور بہت ہی ایزی وے میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آئی تھی، اردو میں لے کر آئی تھی، لیکن آپ لوگوں کا رسپانس اچھا نہیں تھا، تو پھر اس وجہ سے میں جو ہے آپ لوگوں کے لیے نہیں لے کر آئی۔ آپ جو ہے اگر چاہتے ہیں کہ میں واپس سے کلاسز اسٹارٹ کروں اور بہت ہی آسان طریقے سے آپ کو جو ہے پیٹرن سے ہر چیز سمجھاؤں، پریکٹس کرواؤں اور جو ہے آپ لوگوں کے لیے نوٹس لے کر آؤں، تو آپ لوگ جو ہے مجھے کمنٹس کریں، زیادہ سے زیادہ کمنٹس کریں اور مجھے بتائیں کہ آپ لوگ اگر انٹرسٹڈ ہے تو ہی میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آؤں گی۔ اگر میرے پاس زیادہ سے زیادہ ویوز آئیں اور کمنٹس آئیں گے تو میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آؤں گی، اور آپ کس شہر سے دیکھ رہے ہیں یہ بھی آپ لوگ مجھے بتائیں، تو پھر میں آپ لوگوں کے لیے محنت کروں گی، ورنہ میری محنت کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ تو یہ دیکھیے میں جو ہے ہیئر اسٹائل آپ لوگوں کے لیے پارٹی ویئر لے کر آئی ہوں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ نہیں بھی میں سکھاؤں تو آپ لوگ مجھے بتائیں گے، تو میں آپ لوگوں کو ضرور ان شاء اللہ سکھاؤں گی۔ اور جو ہے اس کے علاوہ اگر آپ لوگوں کو کوئی بھی جو ہے شاپنگ کرنی ہو آن لائن، جو ہے بیڈ شیٹس کی، ڈریسز کی، بچوں کی چیزیں، اور جو ہے اس کے علاوہ آپ لوگوں کو شادی کے کپڑے اور ایوری تھنگ میرے پاس اویلیبل ہیں، میں نے کانٹیکٹ نمبر دیا ہے، ہم وہاں سے کانٹیکٹ کریں اور آپ کو ہر طرح کی چیزیں مل سکتی ہیں۔ اور میری صرف آپ لوگوں سے یہی گزارش ہے، آپ زیادہ سے زیادہ سپورٹ کریں، سپورٹ کریں گے تو ہی جو ہے میں اچھی اچھی سی ویڈیوز بناتی رہوں گی۔ میرا ایک چھوٹا بچہ ہے اور اس کے باوجود بھی میری تھوڑی طبیعت بھی بہت خراب ہے، لیکن میں پھر بھی آپ لوگوں کے لیے ویڈیوز لے کر آتی رہی، لیکن آپ لوگ کا اتنا رسپانس نہیں دیکھا تو جو ہے میں نے پھر وہ جو ہے ویڈیوز بنانا اسٹاپ کر دی ہے۔ تو میں ابھی یہ ایڈیٹنگ کر کے لاتی ہوں، کیونکہ آپ لوگ جو ہے انہیں لوگوں کو اتنا سپورٹ کرتے ہیں جو ڈانس کی اور اس طرح کی ویڈیوز بناتے ہیں، تو پھر جو ہے میں بھی جو ہے پھر محنت اتنی کم کرنا چھوڑتی ہے۔ اس کے علاوہ میرا اسٹچنگ کا چینل ہے، وہ بھی آپ وزٹ کریں، ڈسکرپشن میں میں نے اس کا لنک دیا ہے۔ مہندی کا چینل ہے، وہ بھی آپ وزٹ کریں، اس میں بھی جو ہے بہت اچھی اچھی مہندی کے ڈیزائنس میں لے کر آئی ہوں۔ اور جو ہے اس کے علاوہ میری مدر کا کوکنگ کا چینل ہے، وہ بھی دیکھیں، اور مہندی کا چینل میری سسٹر کا ہے، وہ بھی دیکھیں۔ تو آپ لوگ کو جو بھی جس چیز میں بھی انٹرسٹ ہو تو آپ وہاں جا کے وزٹ کر سکتے ہیں اور انجوائے کریں۔ میں نے کہا تھوڑی سی گپ شپ آپ لوگ کے ساتھ لگتی رہے، تو اب یہ ہیئر اسٹائلس بھی دیکھیں اور جو ہے میرے ساتھ گپ شپ بھی لڑا سکتے ہیں کمنٹس میں، اور جو بھی کمنٹس آئیں گے میں انشاءاللہ اس کا آپ لوگوں کو رسپانس ضرور دوں گی۔ تو دیکھیں یہ سارے ہیئر اسٹائل، اور اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتی ہوں کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو میں، تو تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اپنی بہت ساری دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا۔